معذور خدا کے گھر میں مر سکتا ہے پیدا ہونے نہیں سکتا یہ شریف ہم ہندوؤں میں ضرور دیکھے گا آنکھوں سے تربتِ عباس اے بہت اچھا ہے
مجھے ستا رہی ہے برہمن کو خود خط عباس ضرور دیکھیں گے آنکھوں سے تربت عباس دوسرا مطلب یہ حاضر کر رہا ہوں نیت جناب نیت صاحب کے حوالے سے آپ کی سماعتوں کے حوالے سے ضرور دیکھے گا آنکھوں سے تربت عباس بلند کرتی ہے مجھ کو جو نسبت عباس بلند کرتی ہے مجھ کو جو نسبت عباس ہم عاشقوں کے ہیں دل میں حکومت عباس ہم عاشقوں کے ہیں ہم عاشقوں کے ہیں دل میں حکومت عباس اور شعر دیکھے گا کہ Thank you.
بہت بہت مہربانی بہت